जी अबरार साहब जी ताज़ा तरीन क्या सूरत हाल है इधर? तो कराची में भी गड़बड़ शुरू हो गई है। हाँ जी, कराची में भी है और हसन साहब अपना ये दीर में भी काफ़ी इन्होंने किया है और काफ़ी तालिबान पीछे गए हैं। लेकिन ये मेरा ख्याल है आपको मामला को सीरियस होते जा रहे हैं। आई थिंक दे आर इन अ मूड टू हाँ जी बिल्कुल सॉर्ट देम आउट। ऐसे ही लग रहा है। अस्सलाम वालेकुम जी। ओ सुभान अल्लाह भाई, ये तो कमाल का जोड़ा, इतना ऑड कपल इसे कहते हैं। आप दोनों का वो और टाइप के आदमी, चांद मियाँ आप किधर इनके साथ पढ़ी लिखी सोबत में फिर रहे हो? खैर तो है। चांद मियाँ आप गांक लेके फिर रहे हो? नहीं, मैं यासिर साहब से पूछ रहा था कि क्या शरीयत में नाई के काम की गुंजाइश है या नहीं। फिर अगर नाई के काम की गुंजाइश नहीं तो फिर मेरी भी गुंजाइश नहीं है। तो आपको किसने कहा कि शरीयत में नहीं है गुंजाइश? मैं यही तसल्ली दे रहा था इनको। मैंने कहा कि भाई अल्लाह ताला ने कुरान में साफ साफ कहा है कि कौन है जो कि मेरी मेहनत कश के पसीने की तो खुशबू की बात की गई है, और ज़ीनत को लेकिन खुद अल्लाह ताला ने पसंद किया है। जिनकी ये बात कर रहा है ना, उनके नज़दीक तो मेडिकल कॉलेजेस भी कुफर होगा, क्योंकि उसमें डायसेक्शन होती है ना। बच्चों को पढ़ाया जाता है मुर्दों की चीर फाड़ करके कि जिस्म के अज़ा कैसे हैं, हड्डियाँ कैसी हैं, रगें किधर जा रही हैं, ठीक है ना। तो वो तो कहेंगे ये मसला है, मेडिकल कॉलेज भी बंद करो। उनका क्या है? वो तो इंजेक्शन को भी कहेंगे हराम है। वो तो कहेंगे कि अल्लाह पाक ने तो इंसान को नहीं बनाया उड़ने के लिए, तो जहाज पे जाना भी जो है ये भी अल्लाह ताला हवाई जहाज पे खूबसूरती को जाना है। पसंद करता है जी। यानी कि अल्लाह ये जो पाक काम करते हैं तख्लीक को पसंद करता तख्लीक को है, पसंद करता है, हुस्न को पसंद करता है। तफक्कुर और तदब्बर को। 700 से ज्यादा आयात का। तो ये तो उनकी बात कर रहे हैं, उनके नजदीक तो मुझे नहीं पता कि तुम्हारे फिर इन्होंने कौन सी किताबें पढ़ी हैं जो ये बात कर रहे हैं। किताबें पढ़ी होती तो इस तरह की बातें करते। किताब उनका शोभा नहीं है, वो क्लशनकोफ ग्रुप है। तो इसलिए तुम तसल्ली रखो, अल्लाह खैर करेगा। यहाँ तक आने वाला किस्सा नहीं है। अच्छा, हाँ, ये वो नहीं है घोड़ों पे बैठे चढ़ दौड़े पूरे बर्रे सगीर पे, वो जमाने गुजर गए अब। चले मैं अपने लेकिन है ये उनके खून में। जी बिल्कुल। तुम इस अपनी तरफ मेहनत करते जाओ। सदियों की तारीख ये बताती है कि वो तो अफगानों को दावत देने वाले लोग हैं कि आओ और आके हल्ला ठीक है बोलो ना यहाँ जी, पे। ठीक है बेटा, तुम चले, तसल्ली रखो, मैं अपना काम अपने करो। घर अल्लाह वालों को भी तसल्ली देता हूँ फिर। नहीं नहीं, तसल्ली अल्लाह खैर करेगा। इतनी लुटनी पड़ गई कि आके वो सवार हो जाएं सरों पे। लेकिन ये फिनोमेना बड़ा अच्छा। अब मेरा ख्याल है कि इनके आगे कोई बाकायदा बंद बांधने का बंद मारने की ज़रूरत है जी, बिल्कुल ज़रूरत है। वैसे तो ये जैसे ही मामला कुछ और अगर बढ़े भी तो इनके आपस में मसलों को ही में लड़ाई शुरू हो जाएगी। यार ये एक और बात भी तो है ना, बड़ा एक अजीब तरह की खिचड़ी भी पक गई है ना। समझ नहीं आ रहा वहाँ स्मगलर्स कितने हैं, जी ड्रग्स का कारोबार करने वाले कितने हैं, और तरह के मुहिमजू कितने हैं, हमारे और किस-किस जो मुल्क से दुश्मन हैं? हैं किस-किस मुल्क से हैं? उनके ये भी नहीं। उनके जो एजेंट्स हैं वो कितने हैं, तालिबान कितने हैं, और फिर कौन सी किस्म के तालिबान कितने हैं। एक अजीब सी खिचड़ी पक गई है। और अब तो मेरा मसले की बुनियाद पे अगर हुकूमत का हक तस्लीम करना है तो फिर क्या फौज की हुकूमत बुरी थी? बात यह है कि नहीं, ना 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 ना, आपने तो इसको बहुत कन्फाइन कर दिया है। अगर ताकत के बल पे मनवाना है जी अपना आप, जी तो अमेरिका सुपर पावर है, नोबडी कैन रेजिस्ट। ठीक है, खत्म। फिर तो उसका इख्तियार वो मान लेना अपनी चाहिए। पूरी बाइट के साथ, ये मिसाल ठीक है। वो अपने तमाम एटॉमिक पावर, हाइड्रोजन बॉम्ब्स के साथ, अपने लेटेस्ट तरीन वेपन्स के साथ आ जाए और आपसे अपना आप मनवा ले। अगर गन पॉइंट से ही हाँ बिल्कुल। मसले आपने हल करने और अपना आप मुसल्लत करना है, फिर अच्छा अमेरिका को भी छोड़ें, पूरा वेस्ट इकट्ठा होकर फैसला कर ले कि जो पाकिस्तान, ये जो मुसलमान ममालिक हैं तकरीबन 60 के लगभग, जी इन पे फिजिकली कब्जा करना है। हाँ, फिर खुद हम जमहूरियत का मुतालबा करेंगे। यानी कि आज हम फजूल जमहूरियत बात को है कुफर करार दे ये। रहे हैं। लेकिन ये माइंडसेट है क्या? देखिए, ये एक फेनेटिक माइंडसेट है। ये खारजियों की कोई किस्म तो नहीं है। ये इनफैक्ट वही माइंडसेट है जो यानी कि अपने असले के जोर पे, ताकत के बल पे अपना इख्तियार मुसल्लत करना चाहता है। और चूंकि इनके पास अवामी हिमायत अच्छा, नहीं कोई है, लॉजिक नहीं है, कोई लॉजिक इल्म नहीं है, कोई अक्ल इल्म नहीं है। बिल्कुल। इल्म से तो कोई वास्ता ही नहीं है इन लोगों का। इल्म से अगर कोई वास्ता हो तो फिर ये इस किस्म की हरकतें करें कि जमहूरियत कुफर है और पार्लियामेंट कुफर है और सुप्रीम कोर्ट कुफर है। जुडिशरी। वालेकुम अस्सलाम। साहब आप खैरियत से? अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है? बड़ा बर वक्त आए हम। ये तो पहेली है जिसको हम तो बूझने की कोशिश कर रहे थे। जी जी। आप चूंकि स्पेशलिस्ट हैं इस सब्जेक्ट के, ये बताएं कि ये तालिबान का क्या फिनोमेना है, किस हद तक ये बात ये हो रही थी आपके आने से पहले। जो आखिरी तकरीबन जुमला मैं आपकी खिदमत में अर्ज कर देता हूँ, वो ये है कि अगर आपने ताकत के, वहशत, दरिंदगी, बर्बरियत के बलबूते पे
अपना आप मसलत करना है तो फिर सारा वेस्ट इकट्ठा होकर 60 इस्लामी मुल्कों पे कब्जा कर लेगा। बुनियादी तौर पे ये बात आइडियली तो किसी सूरत में फिजिबल नहीं है, लेकिन जो आपने बात की ना माइट इज राइट वाला, जो अमेरिका की प्रैक्टिकली वो तो इम्प्लीमेंट हो चुकी हुई है। जापान को वो नहीं, अभी आपका बड़ा भरम है। अच्छा, अभी सो कॉल्ड सॉवरेन स्टेट हैं आप, स्टेट है, लेकिन और बहुत सारे मुसलमान मुल्क अभी सो कॉल्ड के खाते में चल रहे हैं। आपके इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव बैठे हैं पार्लियामेंट के अंदर, आपने वोट दिए हैं, हमने वोट दिए हैं। अच्छा ये बताएं, बुनियादी तौर पर बात ये है कि इन्हीं लोगों ने पास किया ना, जिसको आज हम ये कंडेम कर रहे हैं। हम तो नहीं ये बात कहते कि जो है इसको पास किया, किसने पास किया? क्या चीज पास की? ये जो निज़ाम अदल जिसके ऊपर इसे हम बहस कर रहे हैं, ये कोई बंदूक के द्वारा पास तो नहीं है। नहीं, वो तो एग्रीमेंट नहीं, इनडायरेक्टली देखें तो साहब, मैं एक बात अर्ज करूंगा यहाँ कि इस निज़ाम में अदल के पास होने के पीछे भी थी बंदूक की पार्लियामेंट में। बेटे देखें, असल बात ये समझने की बात है कि अल्ताफ हुसैन और नवाज शरीफ अब जो ये बात कह रहे हैं, तो नवाज शरीफ पहले भी तो कह सकता था। उसकी वजह है कि देखें एक आदमी ज्यादा उसमें टॉलरेंस बर्दाश्त होगी, लेकिन बिलाखिर अगर नवाज शरीफ जैसे एक बहुत इतदाल पसंद बैलेंस्ड आदमी की भी कुव्वत बर्दाश्त जवाब दे गई है। मतलब क्या वो कब कुव्वत बर्दाश्त जवाब देती है? इधर वो पार्लियामेंट पास करवाते हैं, दूसरे भी कुव्वत बर्दाश्त जवाब दे देती है, तो ये चीज लॉजिकल नहीं ना। वो कौन सी नादीदा कुव्वत? दूसरे दिन नहीं, हम बुनेर और तीर में ऑपरेशन की बात है कि एग्रीमेंट तो ये था ना कि निज़ाम अदल का नफाज होगा, और साथ में ये था कि तालिबान जो है वो गैर मुसल्लह होकर निकल जाएंगे। वो गैर मुसल्लह होकर नहीं निकले। अब तक हुकूमत अपीलें कर रही है। बुनेर शहर में आगे मुसल्लह गश्त, बुनेर शहर के अंदर मुसल्लह होने के बाद उन्होंने वो छोड़ने के वो चले गए बुनेर। एक मिनट ठहरे, स्वात के अंदर जो ऑपरेशन है वो अमली तौर पर बंद तो नहीं हुआ? अभी तो इसमें बंद नहीं हुआ। नहीं सर, अच्छा ठहरे, एक मेरी बात ये, बुनेर के अंदर जो आप ये इशू मुकदमा पेश करते हैं, मैं तो उनका ना हामी हूँ ना वकील हूँ, लेकिन बुनियादी तौर पर बात समझता हूँ बुनेर के अंदर से वो जिस वक्त सूरी मोहम्मद साहब पहुंचे हैं तो रिट्रीट किया ना वहाँ से, लेकिन पहाड़ों पे मोर्चे बना लिए। आप ये बताएं, एक मिनट ठहरे, अमेरिका अगर आप पहली, मैं असल बात में ये समझता हूँ पाकिस्तान में कोई टेररिज्म का अगर मसला है तो पाकिस्तान की स्टेट को हल करना चाहिए, वो अमेरिका की डिक्टेशन के ऊपर हल नहीं होना चाहिए। अच्छा पसाम, ये आप ये बताएं, मैं जरा काम जाना था तो फिर मैं ओके अल्लाह। ये आप ये फरमाइए कि ये हैं कौन लोग? ये चेहरा, ये कई चेहरों वाली मुझे तो बला नजर आ रही है। वैसे एक बात हसन भाई, असल बात यह है कि अमेरिका की ऑपरेशन जो पूरे के पूरे कबायली इलाका जहाँ से अफगानिस्तान से होती है, पश्तून बेल्ट पे होती आ रही है, वो तो कोई ढकी छुपी बात नहीं है। जब मेरी माँ को कोई मार दे, मेरे बाबू को कोई मार दे और मेरी सुनवाई भी कोई ना हो, और ट्राइबल कल्चर का असला भी फरावानी के साथ मौजूद हो, तो अल्टीमेटली हम मुनज़्ज़म इंतकाम जिनकी घुट्टी में है, उनके जीन्स में है, जिनके जीन्स में है, तो वो तो ये कहेंगे यार जिन लोगों ने हमारी सारी माँ बाप बहन सारी को कत्ल कर दे तो हम क्या करें? लेकिन उनको कोई समझाने वाला नहीं है कि भाई अगर अमेरिका हमला कर रहा है, ये हल नहीं है। ये हल नहीं। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं मौलाना? खैरियत? कैसी तबीयत? अस्सलाम वालेकुम। आप क्या हाल है? खैरियत से? जी फारूकी साहब कैसे हैं? खैरियत? ठीक ठाक? अल्लाह का एहसान। आपके दोस्तों की बात हो रही थी तालिबान की। जी बिल्कुल बिल्कुल जी, मेरे दोस्त हैं वो जी, अल्हम्दुलिल्लाह। ये रिएक्शन डेफिनेटली है, ड्रोन हमलों को हर किसी ने कंडेम किया है और उससे डेफिनेटली एक रिएक्शन पैदा होगा, मगर देखना ये होगा कि सूफी मोहम्मद साहब ड्रोन हमलों के बाद तो नहीं मंजर पे सामने आए। तारीखें मैं आपको वही तारीखी एक पैसे मंजर देखना पड़ेगा। तहरीक नफाज शरीयत मोहम्मदी बहुत अरसे से मौजूद है, इन्होंने पहले भी ये काम किया है। नहीं, यहाँ डॉक्टर साहब ये सवाल है कौन सी शरीयत किसकी? इस पे आगे मेरी, आपकी, इनकी या इनकी? ये तो शरीयत अहमदी के ऊपर तो कोई शक वाली बात है ना, कुरान और सुन्नत का ही माहद है। बात कर रहे हैं शरीयत तो बिल्कुल मुतय्यन है और आईन पाकिस्तान में उसकी पूरी तशरीह मौजूद है। आईन पाकिस्तान में शरीयत से मुताल्लिक तमाम तफसीलात मौजूद हैं। ये भी मौजूद है कि स्कूलों को आग लगाई जाए? जी बिल्कुल नहीं है। स्कूलों को आग लगा रहे हैं अमरीकी एजेंट, वो तालिबान नहीं लगा रहे। ये कौन फैसला करेगा कि अमेरिकन एजेंट कौन है और जेनुइन तालिबान कौन है? हमारी एजेंसियों को, हमारी हुकूमत को, हमारी स्मगलर कौन है? हमारी फौज को फैसला करना चाहिए कि कारोबारी कौन है। मैं अर्ज करता हूं, ये फैसला हमारी फौज को करना चाहिए, हमारी हुकूमत को करना चाहिए कि वहां असल तालिबान कौन है और तालिबान की पुरअमन जद्दोजहद को और आईनी जद्दोजहद को सबूताज करने वाले लोग कहां से आए हैं हमारी सरहदों पे। देखिए जी, एक तरफ अमरीका, आप मुझे बताएं वो जमहूरियत को मानते हैं नहीं मानते? जमहूरियत को मानते हैं, लेकिन उस जमहूरियत को नहीं मानता। मैं अर्ज करूं, हम अपना फ्रेम तो है ना, हर जमहूरियत अपना फ्रेमवर्क तो होता है ना। हसन भाई, तो अमेरिका में मौजूदा कैपिटलिज्म ऊपर उसको डोमिनेट करता है ना,
تو اگر آپ کی جمہوریت اسلام اگر ڈومینیٹ کرتا ہے اس میں کون سی قباحت والی بات؟ نہیں بالکل نہیں ہے، نہیں اگر آپ آپ کے آئین میں شامل ہے. جس جمہوریت نے ہم جنس پرستی کو قاعدہ قانونی شکل دی ہے بھئی آپ نہ کریں نا، وہی میں کہتا ہوں. باقی جہاں تک تعلق ہے وہ جمہوریت مسلمان ملک میں تو ممکن نہیں ہے یہ. دیکھیے میں یہ یاد کرتا ہوں کہ وہ جمہوریت ہم نہیں مانتے. لیکن اگر ایک ووٹ کی اکثریت سے یہ جیت گئے ہیں تو بات انہی کی سنی جائے گی. آپ نہیں ڈکٹیٹ کرا سکتے بندوق کے بل پہ. مانیں گے جو آئین پاکستان ہماری جمہوریت مانی جانی چاہیے نا. آپ یہ بتائیں جمہوریت نے فیصلہ کیا نا ان کے ساتھ معاہدہ ہونا چاہیے، تو اب اس معاہدے کو پریکٹیکلی عمل کیوں نہیں ہو رہا؟ وہ جمہوریت کا فیصلہ ہے. اس معاہدے کو کس نے توڑا؟ معاہدے کو کس نے توڑا؟ دیکھیے ہم ساری دنیا نے یہ منظر دیکھا کہ طالبان جو ہے وہ بندوق کے شہروں میں مسلح ہو کر گشت کر رہے ہیں. توہین ہے، اس جمہوریت کی توہین ہے، اس پارلیمنٹ کی توہین ہے، اس صدر کے عہدے کی توہین ہے، اس صوبہ سرحد کی حکومت کی توہین ہے کہ جو لوگوں کی منتخب حکومت ہے. ایک مسلک کا دیکھیں لوگوں کی منتخب حکومت ہے، آپ حوصلے کے ساتھ بات کریں. فاروقی صاحب مجھے صرف ایک بات بتائیں، مجھے ایک بات بتائیں، معاہدہ کیا اور معاہدہ بھی کیا اس مطالبے پر جو ان کا. مجھے ایک بات بتائیں، آپ تبلیغ میں بلیو کرتے ہیں؟ الحمدللہ. تبلیغ کریں جی، الیکشن لڑیں، اگر آپ جیتے ہیں تو بسم اللہ جو آپ کا دل کرتا ہے کریں، ادروائز میں تو کہتا ہوں گند نہ ڈالیں. گند نہیں ہے، منتخب حکومتوں سے ہمارا مطالبہ ہے. دیکھیے یہ مطالبہ کرنے کا طریقہ ہے. مطالبہ کرنے کا طریقہ دیکھیں میں آپ کو بتا دوں، اس آئین کو بنے ہوئے 36 سال ہو گئے. 3 دفعہ ان کو بغیر بندوق کی نوک کے یہ حق دیا گیا، لیکن وہ پھر حق ان سے چھین لیا گیا. یہ آپ کے علم میں ہے، آپ اس پورے تناظر کو دیکھیں کہ انہیں ایک دفعہ بھی. عام آدمی کو روٹی کھانے کا حق ہے، جو اس کو نہیں مل رہی اس پہ تو آپ بولتے نہیں ہیں. کون نہیں بولتے؟ نہیں بولتے. جن لوگوں نے اس نظام کو استحصالی نظام بنایا اور پورے وسائل پر جو قابض ہیں، وہ جو عیاشیاں کر رہے ہیں ہمارے نام پر قرضے لے کر آئی ایم ایف سے، ورلڈ بینک سے. ڈھنگ کی بات ہے یہ آپ کریں، لوگ سنیں گے کہ جن لوگوں نے. لیکن جب آپ دکانیں بند کرائیں گے، بامیان کے مجسمے توڑیں گے. بالکل ایسا نہیں ہے. دیکھیے آئی ایم ایف سے اور جن کو یہ تمیز نہیں ہے کہ بت اور مجسمے کا فرق کیا ہے، ہمارے نام پہ قرض لے کر وہ جو عیاشیاں کر رہے ہیں، جو یہ پوری قوم آپ کے ساتھ وسائل پر ناجائز طور پر قابض ہیں، وسائل کی تقسیم، وسائل کی منصفانہ تقسیم کرنے کے لیے تیار نہیں ہے، وہ مجرم ہے. اور اسلحے کے زور پہ طالبان قبضہ کر لیتے ہیں. ٹرائبل کلچر اور اسلامی کلچر میں جو ایک فرق ہے وہ تو ملوزہ رہنا چاہیے کہ نہیں رہنا چاہیے. اگر وہاں پہ یہ تو مولانا فاروقی مانیں گے کہ طالبان کی جو اکثریت احناف میں سے ہے تو وہ لوگ تو ولی کے بغیر شادی کو جائز سمجھتے ہیں نا، لیکن ٹرائبل کلچر میں وہ چیز الاؤڈ نہیں ہے. اب اگر کوئی ٹرائبل ایکٹیویٹی ہے اس کو شریعت تو موسوم نہیں کیا جا سکتا. جب اس کو نہیں، لیکن یہ تو کر رہے ہیں نا صاحب، یہ تو کر رہے ہیں. یہ بہت ساری جو ٹرائبل ٹریڈیشن ہے اس کو اسلام کا ٹھپا لگا رہے ہیں. ایسا نہیں حسن صاحب، آپ نے باری باری ورنہ دیکھیں بات سنیں گے آپ کی سب کی بدنامی ہوگی، میرا کوئی قصور نہیں. میں تھوڑا سارے کہیں گے جو کہ مولانا حضرات تھے ایک دوسرے کی بات نہیں سن رہے تھے. ایک دوسرے کی بات ہم سن رہے ہیں. تحریک پاکستان میں آپ نے ان کے ساتھ وعدہ کیا کہ آپ ریفرنڈم میں پاکستان کے حق میں ووٹ دیں، ہم آپ کو آپ کا مطلوبہ نظام دیں گے. بانی پاکستان نے شیخ الاسلام علامہ شبیر احمد عثمانی کے ذریعے سے اس پورے خطے کے لوگوں کو یہ وعدہ دیا کہ آپ پاکستان کے ساتھ الحاق کا فیصلہ کریں ریفرنڈم میں، ہم آپ کو آپ کا مطلوبہ. ایک جملہ آپ پہلے سن لیں. آپ بات سن لیں. پاکستان کے سارے عوام کے ساتھ بہت سے وعدے ہوئے تھے جو پورے نہیں ہوئے، ان کا بیڑا غرق ہوا، لیکن کسی نے بندوق نہیں اٹھائی. آگے چلیں. پورے ہونے چاہیے، وہ وعدے پورے ہونے چاہیے، لیکن اگر آپ وعدے پورے نہیں گن پوائنٹ پہ پورے کرائیں گے. کرتا ہوں جب آپ گن پوائنٹ پر لوگوں کے وعدوں کو پامال کرتے چلے جائیں گے تو لوگ بالآخر گن اٹھانے پر مجبور ہو جائیں گے. پھر جس کی گن بڑی ہوگی نا جی بالکل وہ آپ کو وائپ آؤٹ کر دے گا، نحس کر دے گا. ٹھیک ہو جائے گا. کیا ہو جائے گا؟ لوگ نظریوں پہ، قومیں اپنے نظریے پہ قربان ہو جایا کرتی ہیں. یہ کوئی بات نہیں ہے، زندہ نظریہ رہتا ہے. آپ مجھے یہ بتائیں کہ ڈی ویپنائزیشن کی بات ہو رہی تھی، کیا یہ ٹرائبل کلچر میں ممکن ہے؟ یہ ہتھیار تو بنیادی طور پہ ان کے جسم کا حصہ ہے. وہ بناتے ہیں ہتھیار وہاں پہ. آپ یہ بتائیں پاکستان میں اکثر لوگ جب ہتھیار خریدنے کی باری آتی ہے باڑے جا کے خریدتے ہیں. وہ کوئی لوگ وہاں طالبان تو نہیں سارے بیچتے، ان میں مذہبی اور غیر مذہبی کی تفریق ہی موجود نہیں، جو ہر بندے کے پاس ہتھیار موجود ہے. اب آپ یہ بات کہیں ہتھیار مذہبی ہو گیا، ہتھیار مذہبی نہیں ہوتا. ہتھیار دیکھیں ایک پورے معاشرے کے اندر سارے بندے جب ویپن موجود ہے تو اس کے اندر اس ڈی ویپنائزیشن کا عمل یا تو آپ کے کنٹرول میں ہونا چاہیے نا، جہاں وہ کنٹرول نہیں کر سکے. ڈاکٹر صاحب کچھ کہنا چاہ رہے ہیں بڑی دیر سے. پرابلم یہ ہے جناب کہ اس میں ایک منٹ مولانا ڈاکٹر صاحب، مسئلہ یہ ہے ٹھیک ہے اس کلچر میں اسلحہ موجود ہے، لیکن جب وہ اسلحہ مذہبی عناصر کے ہاتھ میں آئے گا
اور مذہبی عناصر اپنے مطالبات کے لیے اسے استعمال کریں گے تو انہیں اس چیز کا احساس کرنا چاہیے کہ وہ مذہبی عناصر کے ہاتھ میں جب آئے گا تو لوگ اس کو اسلام کے تناظر میں دیکھیں گے، لوگ اس کو دین اسلام کے تناظر میں دیکھیں گے۔ ٹھیکیدار بنتے ہیں پورے تناظر میں لوگ کیا دیکھیں گے؟ دو چیزیں میں آپ سے عرض کروں گا، ایک تو یہ ہے کہ آپ نے پہلے ایک بڑا اہم سوال کیا تھا، اور وہ سوال یہ ہے کہ یہ کیسے پیدا ہو جاتے ہیں ایسے لوگ۔ میرا خیال ہے جب تک ہم اور اہل فکر اور اہل علم اس چیز کا جائزہ نہیں لیں گے کہ یہ کلچر کہاں سے پیدا ہوتا ہے اور اس کا سد باب نہیں کیا جائے گا، تب تک یہ لوگ پیدا ہوتے رہیں گے، مختلف جگہوں پہ پیدا ہوتے رہیں گے۔ اب وہ کیا ہے، ایک تو ایکسٹرنل ایلیمنٹ ہے، بہت بڑا فیکٹر ہے، میں اس کے اوپر بات نہیں کروں گا کیونکہ وہ ساری بات بہت سارے لوگوں نے کی ہے، السلام صاحب نے کی ہے، فاروقی صاحب نے بھی کی ہے، آپ بھی کرتے ہیں، وہ اس کی ایک اپنی جگہ ہے۔ لیکن دوسری بات یہ ہے کہ اسلام نے، حضور علیہ السلام نے، جن کی ہم بات کرتے ہیں، جن کا نام تمام لوگ لیتے ہیں مذہب کا ماننے والے، انہوں نے کچھ پرنسپل دیے ہیں، اور 4 پرنسپل حضور علیہ السلام نے ایسے دیے ہیں کہ ان پرنسپلز کا جب تک اہل مذہب اور اہل دین احترام نہیں کریں گے تب تک وہاں سے کنزرویٹزم پیدا ہوگا، اس کنزرویٹزم سے ایکسٹریمزم پیدا ہوگا، اس ایکسٹریمزم سے ریڈیکلزم پیدا ہوگا، اور اس ریڈیکلزم سے پھر آگے ٹیررزم پیدا ہوگا۔ اور وہ 4 پرنسپل کیا ہیں؟ سب سے پہلی بات یہ ہے کہ حضور علیہ السلام نے، اسلام نے، قرآن نے ہر شخص کو دین آپٹ کرنے کا رائٹ دیا، اور لا اکراہ فی الدین، کوئی شخص کوئی جبر نہیں ہے دین جبر نہیں کر سکتا، اور دین قبول کرنے میں اور دین پریکٹس کرنے میں بھی ہر کوئی آزاد ہے۔ پوری آج نہیں، میں بتا رہا ہوں، میں قرآن کی دین میں جبر نہیں ہے، دوسری بات نہیں ہے، اور ہر کسی کو پریکٹس کرنے کی بھی آزادی ہے۔ اس کے بعد اسلام نے دوسرے مذاہب کا احترام دیا ہے، یعنی کہ آپ دیکھیں، آپ وہ آیت ہمیشہ پڑھتے ہیں کہ ان کے بتوں کو بھی برا بلا نہ کہو چونکہ وہ تمہارے رب کو، تمہارے سچے رب کو برا نہ کہیں، سچے رب کو بلا نہ کہے۔ تو یہ صرف دین کی آزادی نہیں دی، دین کی پریکٹس کی آزادی نہیں، بلکہ دوسرے کے دین کا احترام بھی دیا ہے کہ دوسرے کے دین کے، دوسرے کے مذہب کا احترام کیا جائے۔ یہ 3 چیزیں دینے کے بعد آخری چیز جو اس تناظر میں جو پرنسپل ہے وہ ڈگنیٹی آف ہیومینٹی ہے، تکریم انسانیت ہے۔ لقد کرمنا بنی آدم، اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ ہم نے انسان کو عزت بخشی ہے۔ اب دیکھا جائے تو ہمارے مذہبی طبقے میں مجھے معذرت کا احساس کہنا پڑے گا کہ ابھی ہم نے تو بات کی ہے نا اس چیز کی کہ دوسرے مذاہب کا احترام ہو، ہمارے ہاں تو دوسرے مسالے کا احترام نہیں ہوتا۔ ہمارے ہاں ہر کوئی، میری بات سنیں، آپ جلدی کنکلوڈ کر لیں تاکہ وہ اس پہ کامنٹ کہ جب آپ دوسرے مسالے کا احترام نہیں کریں گے، دوسرے فقہی مسئلے کا بھی احترام نہیں کریں گے، یہاں سے کنزرویٹزم پیدا ہوگا۔ آپ یہ سمجھیں گے کہ جو ہم ہیں وہ صحیح ہیں، اس کے علاوہ سارا کچھ کفر ہے، اس کے علاوہ سارا کچھ اسلام کے خلاف ہے، اور آپ کا اپنا اسلام کا جو فہم ہے اس کی بھی کوئی اس ایتھینٹسٹی نہیں ہے۔ صوفی صاحب یا باقی جو لوگ بیٹھے ہوئے ہیں کہ وہ کس بیس پہ ہر چیز کو کفر قرار دیے جا رہے ہیں، جمہوریت کو، سپریم کورٹ کو، ہر چیز کو۔ میری اپنی لاجک ہے، آپ کی اپنی ہے۔ اور جب قیادت ایسے لوگوں کے ہاتھ میں ہوگی، جب قیادت ایسے لوگوں میں ہاتھ میں ہوگی اور ایسے لوگوں کو لوگ فالو کریں گے تو ڈیفینیٹلی اس سے کنزرویٹزم پیدا ہوگا، اور وہ کنزرویٹزم گریجولی آگے ٹیررزم تک چلا جائے گا۔ یہ جو بات کر رہے ہیں کہ ہر مذہب کا کے احترام کا حکم ہے، لیکن ہم تو ایک دوسرے کے مسلک کا احترام نہیں کر رہے۔ اس پہ بات تو یہ ہے کہ میں ان کی بات 100% اتفاق کرتا ہوں کہ مذہب نے ہمیں کسی دوسرے کے مذہب میں انٹرفیئر کرنے کی ہمیں کوئی اجازت نہیں دی، تو ہم تو اپنے ہی مذہب میں کیے جا رہے ہیں۔ حسن بھائی پڑھا رہے ہیں اس بات کو، وہ ڈائمنشن کو تو غور کریں آپ۔ یہ بات ہے سکھ یہاں پہ آ رہے ہیں، گرو نانک کی وہاں پہ باقاعدہ طور پہ سمادھی بجاتے ہیں، وہاں پہ حاضری دیتے ہیں۔ میرا نہیں خیال کسی عالم دین نے کسی مسلمان مقصد کے بندے نے کہا ان کو کچھ برا بلا کو۔ رہی بات انہوں نے کہا مسالک کا احترام نہیں، میں ان سے یہ آپ خود رہی کا بات بتائیں، بریلوی مسلک میں اور اہل حدیث مسلک کے اندر باقاعدہ طور پہ ایک فقہی اختلاف موجود ہے۔ جب بھی انہوں نے کبھی مجھے بلایا میں لبیک کہتے ہوئے حاضر ہوا۔ ڈاکٹر طاہر القادری صاحب نے بلایا، ایک منٹ اپنی بات نہیں کر رہے، اپنی بات ایک منٹ نہیں، وہ جو ایک منٹ، یہ آپ کے لیے یہ مناسب نہیں۔ ٹھیک، میں ان سے ایک بات، یہ جو سکھوں سے جزیہ یہ کس لاجک کے تحت؟ اچھا آپ دیکھیں حسن بھائی ذرا اس کی بات، وہ مائگریٹ کر رہے ہیں صدیوں سے رہ رہے ہیں۔ حسن بھائی یہ بات ذرا سننی چاہیے کہ جزیہ کیوں ہے۔ بات یہ کہ ہم جب ایک کنٹیکٹ کرتے ہیں ایک اسلامی ریاست کے ساتھ مسلمان ہونے کے ناطے ہم اس کو زکوٰۃ عشر دیتے ہیں نا، یہ الگ بات ہے پریکٹیکلی زکوٰۃ عشر امپلیمنٹ نہیں، نہ ہی جزیہ پریکٹیکلی امپلیمنٹ ہے۔ زکوٰۃ عشر کا فینومینا بیسیکلی ہوتا ہے کہ آپ کی رائے عامہ کے سارے جو مفادات ہیں، یا ان کی سڑکیں بنانا، ان کے ویلز بنانا، ان کے جو رفاع عامہ کے کام کرنا، اس کے لیے زکوٰۃ اور صدقات کو اور عشر کو استعمال کیا جائے۔ جب وہ اسلامی ریاست جب کنٹریکٹ کرتے ہیں لاز لینڈ کے تحت تو آٹومیٹکلی وہ بھی تو کوئی کنٹریبیوٹ کریں گے نہیں، وہ بھی تو کنٹریبیوٹ کریں گے نہیں، وہ کنٹریبیوٹ جزیے کے ذریعے کریں گے۔ وہ اس لیے کہ مسلمان نہیں ہیں ہم، ان کے اوپر ہم زکوٰۃ کو ہم کس طرح لاگو کر سکتے ہیں؟
हम उनको ओशा का पाबंद किस तरह बना सकते हैं? अलग मसला है हम ना, सरकार का उनको पाबंद किस तरह बनाते हैं जब वो सरकार पाकिस्तान के अंदर तो गैर मुस्लिम होने के नाते उन्हें कोई ना कोई तो टैक्स जैसे इस्लामी राज वो अदा करना पड़ेगा। इन हालात में तो ये रियासत के अंदर रियासत वाली बात है ना जी, या तो आपने एक पूरा रंग रूप आपने इख्तियार कर। हसन भाई ये अथॉरिटी किसने दी है उन्हें? डेलीगेट किसने दिया पावर आपको? गन पॉइंट पे लिए भाई पार्लियामेंट ने दिया है, किसी उसका पीछे मतलब जो भी है। एक मिनट, आपका चीफ जस्टिस किस तरह बहाल हुआ? आपका चीफ जस्टिस किस तरह बहाल हुआ? पार्लियामेंट ने दूसरी तरह बहाल हुआ, नहीं दिया हसन भाई रोड के ऊपर आके आपने बगावत का। अच्छा, वैसे एक बात है जो जिस तरफ इब्तिसाम इलाही इशारा कर रहे हैं, हमारा कल्चर तो बुनियादी तौर पे यही है कि जब उसने बहाल होना था चीफ जस्टिस साहब ने, तो वो रातों रात हो गया। बगावत का जरिए एग्जैक्टली, ये तो कल्चर तो है हमारा, बदनसीबी है। जी इब्तिसाम, आप फरमा रहे थे कि भाई बात एक तो हमें डिफरेंशिएट करना चाहिए ना, मजहबी एक्सट्रीमिज्म को तो हम बड़ा हाईलाइट करते हैं, लेकिन पॉलिटिकल एक्सट्रीमिज्म को हम बिल्कुल इग्नोर कर देते हैं। जब वफाकी वजीर औरतों को जिंदा दरगोर करता है या तस्लीम सुलंगी के ऊपर, उसे आप पॉलिटिकल कहेंगे कि फ्यूडल एक्सट्रीमिज्म? फ्यूडल एक्सट्रीमिज्म कहेंगे, पॉलिटिकल एक्सट्रीमिज्म। तस्लीम सुलंगी या मिसाल दे रहा हूँ, जो सिंध में जुल्म का निशाना बनती है, कुत्तों को छोड़ दिया जाता है, तो उसके ऊपर कोई बंदा जो ना ववेला नहीं करता, लेकिन मजहबी लोग कम से कम इतना नहीं करता, दुनिया भी उस पर गौर नहीं करती। दुनिया भी नहीं, वो वफाकी वजीर भी रहता है, क्या उसके ऊपर यानी गौर किया गया? वफाकी वजीर का वजीर ही है, उसे चेंज भी नहीं किया जाता, उसके ऊपर कोई ट्रायल भी वो कहता है यार हमारी रवायात है, उनकी रवायात को चेंज भी नहीं किया जाता। जी डॉक्टर साहब, मैं ज़्यादा चाहता हूँ। अल्लाह हाफिज़। कैसी हैं आप? खैरियत से? अल्हम्दुलिल्लाह, जो बाकी कौम का हाल है वो अपना भी है। देखिए मोहतरमा, जज रही हैं, एक्टिविस्ट हैं, कानूनदान हैं, और इससे भी बढ़ के अल्लामा इकबाल उनकी बहू हैं। आप तालिबान का ये जो सारा फिनोमेना है, आप इसको किस तरह देखती हैं? अव्वल तो जो ये लफ्ज़ है ना तालिबान का, जो इस वक्त यहाँ मुजरमाना हमले कर रहे हैं मुसलमानों पे, उनको मैं कैसे तालिबान कहूँ? तालिबान वो होते हैं जो किसी चीज़ की तलब और ख़ास तौर पे इल्म की तलब करते हैं, हम तुमको तालिबे इल्म कहते हैं। तो जो इस वक्त हमारे यहाँ हो रहा है उसको आप तालिब नहीं, लेकिन उनके लिए एक इस्तिलाह, इस्टेब्लिश्ड इस्तिलाह है जो इस्तेमाल हो रही है कम्युनिकेट करने के लिए। मेरा ख्याल है इस पे तो की है, आपको शायद पता नहीं इस बात का। उन्होंने बकायदा अफगानियों की गैरत दी का है ये इलाज, मुल्ला को उनके कोहो दमन से निकाल दो। इन्होंने इब्लीस की जो वसीयत है ना। अच्छा, मुझे एक बात बताएं, मुल्ला को उनको उनके कोहो नहीं, दूसरी तरफ अल्लामा इकबाल साहब ने ये भी तो कहा है कि बाकी न रही तेरी वो आईना ज़मीरी, ए कुश्ता सुल्तानियो मुल्लाइयो पीरी, और साथ ये भी कहा है कि गला तो घोंट दिया अहले मदरसा ने तेरा। सो इकबाल को तो बात करूंगी क्योंकि उन्होंने दो मरकज बयान किए हैं, उन्हें एक हिजाज को और एक अफगानिस्तान को बयान किया है, फिक्र अरब को देके फरंग। अच्छा चलें, अब अभी तो हम इकबाल पे बात नहीं कर रहे हैं। हमारा हस्बे हाल है ना, वो है दीन मुल्ला फी सबीलिल्लाह फसाद। ये फसाद और फितना हमारे मुल्क में है, जिससे आप इसको मुकम्मल तौर पे फितना समझ रही हैं। बेघर हो गए हैं, खवातीन, बच्चे, बूढ़े, मर्द। इनके अंदर कोई एलिमेंट ऐसा नहीं है जिसको आप दुरुस्त समझती हूँ। के आई हूँ कि उनके ऊपर क्या गुजर रही है, मैं ये किसके नाम लिखूं जो अलम गुजर रहे हैं। मेरे शहर जल रहे हैं, मेरे लोग मर रहे हैं। ये ज़मीन जो थी जन्नत, यहाँ मौत खैमज़न है। जो थे तितलियों के मस्कन, वहाँ बम बरस रहे हैं। कभी रहमतें थी नाजिल इसी खित्ता-ए ज़मी पर, यही खित्ता-ए ज़मी है कि अज़ाब उतर रहे हैं। ये हमारी अपनी कोताहियों का नतीजा है सबसे पहले। नहीं, अवाम का तो इसमें रोल ही कोई नहीं है। देखें, किसकी कोताही? बेचारे जो उसको पिन पॉइंट करें ना, वो तो कहती हूँ ना, बेचारा प्यादा तो है एक मोहरा ए नाचीज, तरकी से भी है पोशीदा है शातिर का इरादा। यहाँ किसी को पता ही नहीं कि उनके साथ क्या हो रहा है। असल बात हमारा जुर्म क्या है? जुर्म ज़ईफ़ी की सज़ा मरगे मफाजात। असल हमारा जुर्म ये है कि हम ज़ईफ़ हैं और हमारा जुर्म कुछ भी नहीं। उसमें से माँ सिवा तकरीबन 20 सालों के जब नीम जमहूरी निज़ाम था, आप समझें यहाँ अस्करी निज़ाम ही तो रहा, तो ये अस्करियत जो है ना, चाहे वो किसी शक्ल में ही आए, वही हमारे लिए मुसीबत बनी है। और आज अमेरिका ने उसी को इंडिकेट किया है। अमेरिका को आज जमहूरियत अजीज नहीं है, क्योंकि जमहूरियत को सपोर्ट नहीं कर रही। जमहूरियत का ना तो कंधा उसके बोझ नहीं उठा सकता। इनके पास इतनी ताकत जो आई है, असला आया, ये अस्करियत का ही दिया हुआ है। कहना ये है कि अस्करियत हमारा कल्चर बन गई है। ये कितना बड़ा जुल्म है कि अमेरिका जो है वो इस कौम को उभार रहा है। एक सेकंड, इवाम का इस्तेसाल करने के लिए अस्करी कुव्वत जब इस्तेमाल की जाए
تو عوام بیچاری کیا کرے؟ کچھ بھی نہیں، جرم ضعیفی نہیں تو ان کی جو شریعت کا جب توپیں ہماری طرف رخ کرتی ہیں چاہے وہ کسی کی بھی ہوں تو عوام تو بے بس نہیں، ہو وہ تو جاتے دین ہیں۔ کے حوالے سے جو بات کر رہے ہیں، اسلام کے حوالے سے کر رہے ہیں، نفاذ شریعت کی بات ہو رہی ہے، عدل کی بات ہو رہی ہے، اس کے بارے میں جی جی معذرت کے بغیر کہیں آپ۔ نہیں، میں معذرت کے ساتھ کہوں گی، جو کسی کلمہ گو کو کافر قرار دے اس کے بارے میں انسان کیا کہہ سکتا ہے کہ اس کا انہوں نے اپنے تو عقیدے ویسے منور حسن صاحب کو معاف نہیں کیا۔ عقیدے کے بارے میں انسان کیا کہے؟ دیکھیے بات یہ ہے کہ ایک شخص آ کے کہے کہ آپ کی عدالتیں بھی کفر ہیں، وکلا بھی کفر ہیں، جمہوریت بھی کفر ہے۔ اچھا یہ بڑی دلچسپ بات ہے، علامہ اقبال وکیل تھے، محمد علی جناح وکیل تھے، اور سب لوگ کافر ہیں، تو بتائیے پھر یہ اس ملک میں کیوں آ رہے ہیں؟ یہ تو کافروں کا ملک ہے، یہ کافروں کو ان کے حال پہ چھوڑ دیں جو لوگ اپنے آپ کو مسلمان سمجھتے ہیں۔ اچھا باری یہاں سے شروع کرتے ہیں ڈاکٹر صاحب، ذرا اختصار سے پہلے بی بی کی اس بات کا آپ جواب دیں۔ بات یہ ہے کہ کس کی شریعت؟ 5 وقت کی نمازی ہم تقریباً سب ہیں، تو یہ بتائیے کہ جو نہ بھی نماز پڑھتے ہوں اور جو کچھ ہو رہا ہے وہاں سے زمرد کی کانوں کے اوپر قبضہ، یہ پاپیز کے کھیتوں پہ قبضہ اور اس سے بنا کے ہیروئن، اس کا ناجائز خرید و فروخت، اس کے علاوہ جنگلات کو کاٹ کے جو ہماری ماحولیات ہے اس کا بیڑا غرق اور اس کی آمدن علیحدہ لے لینا، کرنسی سے بھری ہوئی بوریاں نکلتی ہیں لے لینا، اور اس کے بعد یہ سارے جو ہیں ہتھیار یہ کہاں سے آ رہے ہیں؟ خود بنائے ہوئے تو نہیں ہے، ایک تو خود ساخت کردہ وہاں ہوتے ہیں، لیکن یہ وہ نہیں ہے۔ ہماری فوج کے جو فوجی ہیں انہوں نے کہا جی ایسا اسلحہ ہمارے پاس نہیں ہے۔ اگر کوئی غیر قانونی، غیر اسلامی کا میں لفظ اسلام استعمال کروں گی تو اسلام کو تو ہر وقت ویسے ہی گناہگار بنا جاتا ہے، لیکن غیر قانونی اور جو انسانیت پہ مبنی نہیں ہے معاملات، ان سے آپ نفاذ شریعت کرنا چاہیں تو یہ تو مطلب وہ ڈاس کیپٹل کارل مارکس کے بھی گئے گزرے ہیں جو کہتا تھا جی دی اینڈ جسٹیفائز the means۔ ہم نے یہ کبھی نہیں سنا۔ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو فرمایا آپ آرام سے اور حلیمی سے اپنا پیغام دیجئے، اگر کوئی سنے یا نہ سنے آپ ان کو ان کے حال پہ چھوڑ دیں، آپ کا کام ہے پیغام پہنچانا، باقی یہ اللہ تعالیٰ فیصلہ کرنے والا ہے کہ کون کیسا ہے۔ تو یہ جو ہر ایک پہ فی سبیل اللہ کہہ دیتے ہیں کہ یہ کافر ہے، نہیں جو بھی آپ نے کہا کس کی شریعت، وہ تو کہتے ہیں دوست ہمارے کہ اس پہ کمپلیٹ کنسنسس ہے۔ نہیں کنسنسس نہیں ہے، اچھا پہلے میں آپ سے عرض کرتا ہوں، دیکھیے یہ بڑا اہم بات ہے، میں صرف 2 منٹ میں ایک بات کروں گا کیونکہ جسٹس صاحبہ آئی ہیں، مجھے ان کی بھی اس پہ ایکسپرٹ رائے چاہیے۔ جو میں نے پڑھا ہے، جو یہ ریگولیشن جو آئے ہیں، اس ریگولیشن کی جتنے بھی کلاسز ہیں ان کلاسز میں جتنے بھی بیان کیے گئے ہیں چیزیں وہ ساری کی ساری پروسیجر لا سے متعلقہ ہیں، اور ایک صرف کلاس ہے جو سبسٹینٹیو لا کو ڈیفائن کرتی ہے۔ پروسیجر لا آپ جانتے ہیں کیا ہوتے ہیں کہ کیسے ایف آئی آر دائر ہوگی، کیسے عدالتیں ہوں گی، عدالت میں چلان کیسے ہوگا، چلان کیسے پیش ہوگا، وغیرہ وغیرہ وغیرہ۔ اب جہاں تک بات ہے سبسٹینٹیو لا کی، جو بات آپ کریں شریعت کی، صرف ایک کلاس وہاں لکھی گئی ہے، اور کلاس یہ لکھی گئی ہے اس میں کہ تمام فیصلے جو ہیں وہ شریعت کے مطابق ہوں گے، اور شریعت سے مراد کیا ہے؟ قرآن، سنت، اجماع اور قیاس، اور اجماع اور قیاس کے بعد آگے لکھا گیا ہے کہ شریعت کی تشریح تمام مسالے کے اپنے اپنے اس کے تحت کی جائے گی۔ اب میں اس سے اختلاف کرتا ہوں، اس لیے اختلاف کرتا ہوں کہ میرے خیال میں یہ پرسیپشن ہی غلط ہے۔ دیکھیے جب آپ ایک فرد کو جو وہاں قاضی بیٹھا ہوا ہے، سائبر کرائم ہو اگر جی میں ویسے بات کر رہا ہوں، کوئی سٹاک ایکسچینج کا آج کا تو دنیا بہت زیادہ کمپلیکیٹڈ ہو گئی ہے نا، بینکنگ کا، اس میں ان جتنی چیزیں آپ نے ابھی فرمایا ہے اس میں کہاں سے آپ کو یہی میں عرض کرنا چاہ رہا تھا حسن بھائی، بات بنیادی طور پہ یہ ہے کہ اصل میں جو اس ریگولیشن کی پس منظر بات تھی، سوئفٹ جسٹس کا ایک تقاضا تھا جس پہ جسٹس سعید عمر صدیقی نے باقاعدہ طور پہ آن میڈیا رولنگ دی ہے کہ واقعی سوئفٹ جسٹس جو ہمارے موجودہ عدالتی نظام میں موجود نہیں، اور اس کو جو نا امپلیمنٹ ہونا چاہیے۔ رہی آپ کی یہ بات ہے سائبر کرائم جیسے مسائل، تو ظاہری بات ہے جب بھی کوئی معاملہ ملک میں چلتا ہے تو اس کے اندر جو ورڈکٹ آتی ہے سامنے یا آخری فیصلہ سامنے آتا ہے وہ ایکسپرٹس کی اوپینینز کی روشنی میں ہی آتا ہے۔
اگر کوئی سائبر کرائم انڈیکیٹ ہوگا اس کے بعد ٹیکنیکلٹی سے گزر کے یہ بات انڈیکیٹ ہوگی کسی بندے نے کسی کا دوسرا پن ورڈ استعمال کیا ہے اور آئی پی ڈیٹیکٹ ہو رہا ہے، جس طرح میں سافٹ ویئر انجینئرنگ کو سمجھتا ہوں، تو اس کے بعد کیا ہوگا جب وہ ساری چیزیں بیان ہو جائیں گی، اس کے بعد جو فیصلہ لاگو ہوگا قاضی نے اس کے ساتھ ثبوت کے بعد فیصلہ دینا ہے۔ لیکن کس طرح غور سمجھتا ہے؟ جناب آپ دیکھیں نا، سائبر کو کفر سمجھتا ہے؟ نہیں نہیں دیکھیں ہم نے کیسے ایک چیز کو ایڈوکیٹ کروں، جو چیز ہے میں کیسے اس کے حق میں بات کروں؟ ایک منٹ ہے حسن بھائی، بات یہ کہ ملا عمر سے لے کے اسامہ بن لادن تک ویڈیوز جو ہے نا وہ تو میڈیا پہ آتی ہیں اور انٹرنیٹ پہ آتی ہے، یہ تو ایسا مسئلہ ہی نہیں موجود۔ میں محترمہ کی بات بی بی نے فرمایا بالکل اس کے حوالے سے میں محترمہ کی بات کو ہی آگے بڑھاؤں گا جی۔ ایک بات تو انہوں نے یہ فرمائی کہ وہاں جدید اسلحہ کہاں سے آ رہا ہے۔ میرا سوال یہ ہے کہ ایک طرف نیٹو کی فوج ہے، ایک طرف ہماری اپنی فوج ہے۔ چھینتے ہیں نہیں چھینتے نہیں ہیں، وہ نیٹو والے تسلیم کریں کہ ہم چھینتے ہیں، ہم ہارے ہوئے ہیں، ایسا نہیں ہے۔ سوال یہ ہے کہ یہ اسلحہ کہاں سے آ رہا ہے، یا تو ہماری اپنی فوج دے رہی ہے یا نیٹو افواج انہیں دے رہی ہے۔ وہ جو لوگ جن کے پاس یہ اسلحہ جدید موجود ہے یا جن کے وہ ایجنٹس ہیں، میں یہی عرض کرنے لگا ہوں کہ اگر نیٹو افواج انہیں اسلحہ فراہم کر رہی ہیں تو وہ نیٹو کے ایجنڈے پر عمل کرنے کے لیے اس پاکستان کو کمزور کر رہے ہیں، وہ ان کے ایجنڈے۔ وہ لوگ ان سے اسلحہ لے کر اس ملک کو غیر مستحکم کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، وہ یقیناً ان کے ایجنٹ ہیں اور ان سے علیحدگی کا اعلان، لیکن جہاں تک تعلق ہے شریعت کا مطالبے کا یا امن کے قیام کے لیے نظام عدل کا، دیکھیے وہاں جو فساد نے تو سوال پوچھا ہے کس کی شریعت، میں کہتا ہوں، میں بتاتا ہوں 22 نکات سن 52 میں 51 میں تمام مکاتب فکر کے جید علماء نے مرتب کر کے دے دیے کہ یہ شریعت ہے، یہ اسلام کا قانون ہے، ہم اس پہ متفق ہیں۔ اور آج اتنے عرصہ گزرنے کے باوجود پھر یہ سوال جو ہے محض بدنیتی سے کیا جاتا ہے کہ کون سی شریعت۔ ایک بات، وہ 22 نکات آج نافذ کر دیے جائیں، سنی، شیعہ، دیوبندی، بریلوی مکتب فکر میں سے کمپلیٹ کنسنسس ہے۔ مولانا داؤد غازی نے ہماری طرف نمائندگی کی ہے، ان کے شبیر احمد عثمانی نے کی ہے، ان کے مفتی کفایت حسین نے کی ہے۔ دیکھیے میں تو اس کا یہ کہوں گا وہ کیا مولانا بداجونی نے کی ہے، شریعت کا یہ طریقہ ہے۔ 22 نکات کی صورت میں چاروں مکاتب فکر کے جید علماء کا ایک فارمولہ موجود ہے۔ آپ کے سوال کا جواب تو ہو گیا جی، میں دیتا ہوں۔ دوسری بات، اس کے بعد آج اس ملک میں آئین میں یہ 73 کے آئین میں یہ طے ہے کہ قرآن و سنت سپریم لا ہوگا، اسلام اس ملک کا مملکتی مذہب ہوگا۔ اسلامی نظریاتی کونسل جو ہے وہ 7 سال کے اندر سفارشات پیش کرے گی۔ اصل مسئلہ تو یہ ہے کہ اس آئین کے باغی کو نہیں کیا، آئین کے باغی ہیں۔ اگر صوفی محمد یہ کہتا ہے کہ یہ آئین کے باغی ہیں تو وہ کون سی نئی بات کر رہا ہے؟ بات یہ ہے کہ آج اس آئین کو بنے ہوئے 36 سال ہو گئے ہیں، اسلامی نظریاتی کونسل کی سفارشات سے الماریاں بھری پڑی ہیں، لیکن ان کو پارلیمنٹ میں بحث کے لیے کون نہیں لا رہا؟ انہوں نے کہا جی شریعت پہ تو کمپلیٹ کنسنسس ہے اور یہ کچھ لوگوں کی سازش ہے جو یہ سوال اٹھاتے ہیں کہ جی کس کی شریعت؟ ہم 3 مکاتب فکر کے لوگ کیسے کنسنسس ہے میری سمجھ میں نہیں آئی۔ ان کے اپنے بیان کے مطابق یہ کہا گیا ہے کہ جس مکتب فکر سے آپ کا تعلق ہوگا نا، آپ کا معاملہ اسی کے تحت فیصلہ ہوگا۔ ڈیل کیا اب یہاں 72 فرقے ہیں، میرے پاس اس طرح کے کیس آ چکے ہیں اور اس میں یہ ہے، اب دیکھیں ایک بچہ ہے، میاں بیوی کی طلاق ہو گئی ہے، اسلام میں یہ جائز ہے، اجازت ہے اس کی۔ اب وہ آ جائے گا باپ، وہ کہے گا جی میں تو شیعہ مسلک سے تعلق رکھتا ہوں، 2 سال کا بچہ ہے، مجھے اس کا دے دیا جائے حضانت۔ ماں آئے گی، وہ کہے گی جی میرا تو تعلق سنی مسلک سے ہے اور میں ہوں حنفی اور میرے مسلک کے مطابق 9 سال تک یہ جو بچہ ہے یہ میرے پاس رہے گا۔ اب میں عدالت ہوں، میں نے کیا فیصلہ کرنا ہے؟ میں نے تو فیصلہ یہ کرنا ہے کہ اس بچے کی بہتری اور فلاح و بہبود کے لیے ان دونوں میں سے کون اہل ہے۔ اب دیکھیں نا، دل دریا سمندروں ڈونگے، کون دلان دیا جانے۔ اب وہ آتا ہے باپ، اس لیے اس کا لینے حضانت کا دعویٰ کرتا ہے تاکہ اس کو کفالت نہ دینی پڑے۔ یہ ہوتی ہے حالات، جیسے آپ کو پتا ہے کہ اب یہ بات نہیں، میں باتیں اور کروں گی جو بھی ہوتا ہے یہاں۔ ایک تو یہ کفالت نہ دینے کی خاطر وہ 2 سال کے بچے کی حضانت مانگتا ہے، حالانکہ یہ ہر شخص جانتا ہے کہ ٹھیک ہے 2 سال کے بعد بچہ ماں کا دودھ پینے چھوڑ دیتا ہے، لیکن اتنے چھوٹے بچے کی حضانت آپ باپ کو دے دیں تو اس کا کیا حال ہوگا؟ کوئی نہیں اس کو سنبھال سکتا۔ تو اس لیے یہ کس کے مسلک سے فیصلہ ہو۔ اچھا، پھر ایک اور بات، شاہ بانو کا ایک بہت مشہور کیس ہندوستان میں فیصلہ ہوا تھا 1980 کے عشرے میں، آپ نے پتہ نہیں اس کا سنا ہے یا نہیں سنا۔
60 साल की एक औरत को उसके शौहर ने तलाक दे के घर से निकाल दिया, बच्चे बड़े थे, शादीशुदा थे, उसने उसको 3 महीने इद्दत के दिए पैसे और उसके बाद कह दिया कि जो मर्जी करो। अब ये अकेली खातून 60 साल की कहाँ जाए? उसने ये अदालत से रुजू किया और कहा कि देखिए मेरा तो इस्लाम में हक बनता है कि ये मुझे खर्च दे। निचली अदालत में ना फैसला किया कि जी पर्सनल लॉ लगता है, इस मुस्लिम पर्सनल लॉ की समझ उनको इतनी डिटेल में ना आई, उसके बाद उससे बड़ी अदालत में, आखिरकार सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया में, और मुसलमान जज था, उसके साथ बेंच थी, उसमें अदालत ने ये फैसला कर दिया कि कुरान मजीद में लिखा है कि जब आप अलहदा करें अपनी बीवी को अपने से तो उसके लिए एक मुनासिब खर्चा मुकर्रर करें, और ये जो सही रास्तबाज लोग हैं उनके लिए लाजिम है, ड्यूटी ऑन द राइटर्स लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है। जिस वक्त ये हुक्म वहाँ पे सादर हुआ और शाहबानों को वो रकम मिली, तो क्या हुआ कि जो मुसलमान थे उन्होंने, और ख़ास तौर पे जो मुल्ला थे, उन्होंने तो मस्जिद में देने शुरू कर दिए फतवे कि जी ये बिल्कुल गैर इस्लामी है, और ये क्योंकि हिंदुस्तान जो हिंदुओं का मुल्क है तो ये मुसलमानों के ऊपर ऐसा कानून राइज करना चाह रहे हैं, करना चाह रहे हैं जो हमारे मजहब से मुनाफी है। इलेक्शन होने वाला था, कांग्रेस पार्टी के पास वो गए, उन्होंने कहा जी हम आपको वोट नहीं डालेंगे अगर आप इस कानून को कलअदम नहीं करार देते। अब उन्होंने ये कानून बना लिया कि मुसलमानों को बिल्कुल नहीं लाजिम कि वो अपनी बीवी अगर तलाक हो जाए तो उसको इद्दत के जो है मियाद उससे बाद कोई भी मता या खर्चा दे, और अगर फिर उसने पूछा कि मैं क्या करूं, इसका मतलब है तो उन्होंने कहा कि जी ये खर्चा बैतुल माल आएगा, अपनी सहूलत छोड़ दें, ये आप इसमें छोड़ दें कि किसकी फिका होगी या किसकी शरिया होगी, जो मर्द अपनी सहूलत जिस तरफ देखता है उस तरफ का वो अपने नाक का रुख कर लेता है और उसको अपनी शरीयत बना लेता है। नफाद शरीयत का मेरा ख्याल है कि ये गलत डगर पे चल गया हुआ है। इस्लाम नफाद शरीयत से मुराद अगर नफाद शरीयत है किसी फ़र्द की या उससे ख्याल की तो उसके बारे में तो मैं कोई बात नहीं करूँगा। अगर नफाद शरीयत से मुराद नफाद इस्लाम है तो इस्लाम जैसे हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीने की रियासत इस्टेब्लिश की थी उस मॉडल को फॉलो करना पड़ेगा। उसमें सब